السلام علیکم، میرا نام نجم الصافی ہے اور میں ضلع رامپور مغربی یو پی سے بلانگ کرتا ہوں۔ شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ کسی بھی انشورنس کمپنی میں جاب کرنا کیسا ہے؟ بھائی کا سوال ہے کہ انشورنس کمپنی میں جاب کرنا کیسا ہے، اس کا جواب دیجیے۔ تو بھائی، میرے خیال سے اس طرح کے سوالات بار بار آتے ہیں اور کئی بار آپ کے سامنے بتایا گیا ہے کہ یہ سب سودی کاروبار ہے، یہ سود پر مبنی کمپنیاں ہیں، اس لیے ایسی کمپنی میں ایسی جگہوں پہ کاروبار آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ انشورنس یہ سب سودی معاملہ ہے، اس لیے ایسی جگہوں پہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ وہ حدیث بھی بار بار آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے جس میں آپ سے سب نے کہا ہے کہ سود کھانے والا کھلانے والا یہ تو ہے ہی غلط، لیکن جو ان معاملات کو لکھتا ہے، اس پہ گواہی دیتا ہے، وہ بھی غلط ہے۔ اس لیے ایسی کسی بھی کمپنی میں کام کرنا جائز نہیں ہے جو سود پر مبنی ہو، سودی کاروبار کرتی ہو اور اس میں سود کا لین دین ہو اور سود کا ریکارڈ رکھنا پڑتا ہو، سود کی تفصیلات درج کرنی پڑتی ہوں، تو ایسا کام نہیں کر سکتے۔ امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں۔